थक गई है मेरी बेटी, बाहर आ जाओ, अब छोड़ दो किचन का काम। सुबह की सफाइयाँ भी की हैं, सब कुछ किया है, घर को सजाया भी है, बहुत काम किया आज मेरी बेटी ने। आज बस छोड़ दो, इतना ही काफ़ी है। इतने काम नहीं करने एक दिन में, थक जाओगी, फिर बुखार हो जाएगा। अब कोई भी नहीं कहता, कोई नहीं आपसे कहता। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैर से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और जनाब आपके सामने हाज़िर है न्यू व्लॉग लेके। आज के व्लॉग में आप लोगों के साथ मैं बहुत ही ज़बरदस्त लंच जो है वो रेडी करूँगी बच्चों का। तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी इसकी रेसिपी देती हूँ। तो जनाब यहाँ पे मैंने 2 अंडे लिए हैं। 2 अंडे लेके उनके बीच मैंने डालना है 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर और 2 चम्मच मैदा, 2 चम्मच सूजी। और आप अपनी जो है ना, जैसा आपका टेस्ट है वैसे आप डाल सकते हैं। हाफ़ चम्मच नमक डाल लें, मैंने जितना डाला। हाफ़ चम्मच जो है नमक है और हाफ़ चम्मच जो है मैंने दड़ा मिर्च डाल दी है। मिक्स थी मेरी ना, पिसी हुई दड़ा मिर्च, तो ये डाल दी है। इसके अलावा कुटा भुना ज़ीरा डाल दिया है और कुटा भुना मसाला डाल दिया है। मिक्स मसाला मेरे पास वो डाल दिया है। चाट मसाला थोड़ा सा डाल दिया है और फूड कलर थोड़ा सा डाल दिया। फूड कलर से ये होता है कि कलर बड़ा मज़े का आता है। जब बच्चे निकाल के लंच खाते हैं ना दोपहर को, तो फिर उनको अच्छा लगता है। और इसके अलावा थोड़ा सा ना 1 चुटकी भर आपने मीठा सोडा भी डालना है और 4 से 5 चम्मच आपने दूध के भी डालने हैं। ये सारी चीज़ें डाल के अगर तो आपके पास हैंड बीटर है तो वो अब यूज़ कर सकते हैं। अगर वो नहीं है तो मेरी तरह मशीन लगा लें, बस उससे कर लें। 3 से 4 मिनट तक आपने करना है और अच्छे से जो है ना आपकी ये बैटर रेडी हो जाएगा। फिर क्या करना है आपने, फिर आपने लेने हैं 6 ब्रेड मैंने लिए थे। 6 ब्रेड लेके उनकी बाइट बना लेनी है, छोटी छोटी बाइट बना के फिर आपने इनको डीप कर करके फ्राई करते जाना है। मैंने आपको पूरी रेसिपी दे दी है, ठीक है। और फिर साथ ही साथ मेरा ये होता है कि मैं बर्तन भी धोती जाती हूँ, क्योंकि जब किचन जो है ना पूरा मैसी हो जाता है ना बच्चों के जाने के बाद, मुझे अफरा तफरी उतर आती है कि अब मैं कैसे करूँगी सारा कुछ। तो बर्तन अगर समेटे हो ना तो फिर मुझे आसानी हो जाती है। और किसी दिन अगर मुझे लेट हो जाए तो फिर तो ये सारा कुछ जो है ना हो जाता है कि पूरा किचन भी भरा होता है, कमरे में भी कचरा मचा होता है, कभी कहीं शर्ट पड़ी है, कहीं कुछ पड़ा है, कहीं कुछ पड़ा है। तो जनाब आज के जो मेरा व्लॉग है ना, इसमें आप लोगों के साथ यही शेयर करूँगी कि कोई नहीं हमें कहता, कहीं से आवाज़ नहीं आती कि आप थक जाओगी। ससुराल में के घर में कभी आवाज़ नहीं आती आप थक जाओगी, सुबह से काम कर रही है। बल्कि पता है क्या कहा जाता है, फलां की जो बहू है ना वो सुबह से लेके शाम तक काम करती है, बच्चों को भी देखती है। उसके 6-7 बच्चे हैं, से 6-7 बच्चों को पालती भी है, खाना भी पकाती है, बाहर भी काम करने जाती है। हम जट फैमिली से बिलोंग करते हैं, हमारी औरतें फिर बाहर कब काम भी, ये सारा कुछ सुनाया जाता है। हालांकि मैं तो अपनी फैमिली में अपने घर में सबसे छोटी थी, मतलब 5वें नंबर पे थी। भाइयों के साथ ही मेरा उठना बैठना ज़्यादा होता था। और 4 बड़ी बहनें थी, दादी थी, अम्मी थी, भाभी, सारे काम करते थे, इतना नहीं कहा जाता था। और ससुराल के घर में भी आके मैंने इतना काम नहीं किया, लेकिन सुनने को मिलता था। और फिर क्या होता था कि फिर जो होता है ना, इस्ते नफ्स जब आपकी मजरू होती है ना तो फिर बड़ी तकलीफ़ होती है। और जनाब बस सुनने को ही सारा कुछ मिलता था कि काम जो है ना जितना मर्ज़ी कर लो, कोई नहीं कहता आपने कुछ किया तो फिर क्यों करें यार। फिर अपने आप को समझो। हम अपने टॉपिक पे आते हैं कि हमने अपने आप को अहमियत देनी है। हम इनके घर में आ गए हैं, जो कानून कुदरत है वो पूरा करेंगे। 2 बच्चे हैं, 2 नहीं तो 3 कर लें। अब मैंने तकरीबन 1-2 माह में मैंने सुना है कि 3-4 जो है ना हमारे गांव में फौतगियाँ क्या हुई हैं कि चौथा बच्चा माँ का पैदा हुआ और माँ की डेथ हो गई है। यार इतनी तकलीफ़ होती है। छोटे छोटे बच्चे, कोई बच्चा कोई ले गया, कोई बच्चा फूफू ले गया, कोई बच्चा खाला ले गया, कोई बच्चा दादी के पास है। उनकी तो दुनिया उजड़ गई ना, माँ तो मर गई ना, माँ तो चली गई, लेकिन सारा कुछ ही बर्बाद हो गया। पूरा उसका जो बाग था ना वो उजड़ गया एक बच्चे के पीछे। तो खुदारा अपने साथ साथ अपनी फैमिली का भी ख्याल करें, अपने बच्चों का ख्याल करें। और किसी को आपकी ज़रूरत नहीं है, आपके बच्चों को आपकी बहुत ज़रूरत थी। और आपने जो अपने आप को संभाल के रखना है ना, वो भी अपनी फैमिली अपने बच्चों के लिए संभाल के रखना है। और किसी को आपकी ज़रूरत नहीं है। बड़ी बस नहीं, आगे तक नहीं जाती, यहाँ तक ही ठीक है। तो ये देखें कि 2 बच्चे अगर आपके पास है ना तो वो काफ़ी है, 3 है तो वो काफ़ी है। उनकी अच्छी तरबियत करें। आजकल के दौर में 3 बच्चे बहुत हैं, उनकी अच्छी दिली तरबियत करें, अच्छी उनको हर तरह के उनको मतलब चीज़ें आप दे सकते हो। और अगर आप 6-7 कर लोगे, इतनी हिम्मत भी बंदे में नहीं होती ना आजकल के दौर में। तो जनाब यहाँ पे मैंने लिया इमली की चटनी और बीच में थोड़ी सी मायोनीज़ डाली है और बड़े मज़े का जो था ना ये बन गया था। केचप नहीं मैं बच्चों को ज़्यादा देती, जब घर में बनाया हूँ तो फिर मैं वो दे देती हूँ।
تو یہ میں نے ساتھ میں پیک کر کے دے دیا تھا، اور میں دکھا رہی تھی ان کو کہ آپ نے یہ چھری اور یہ کانٹا لے کے جانا ہے، کیونکہ وہاں کا رول ہے کہ آپ ایسے نہیں کھا سکتے ہو، آپ نے اسی طرح چیز جو ہے نا، بچوں کو باقاعدہ ڈائننگ ٹیبل لگے ہوتے ہیں جہاں بچوں نے کھانا ہوتا ہے، اپنی پلیٹیں وغیرہ نکال کے، تو پھر میں نے ان کو بتایا کہ آپ نے اسی طرح جو ہے نا اس طریقے سے آپ نے کھانا۔ اچھا جناب، آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے جو میں نے آج کیا کہ میں نے آج صبح ہی صبح سوچا کہ آج کا پورا دن میرا، لیکن بچوں کو لنچ ریڈی کیا، ان کو ناشتہ کروایا، کچن صاف کیا، اور میں پھر آگے کچن میں، اور ناشتہ پھر میں بعد میں کرتی ہوں۔ اگر چھوٹا موٹا کرنا ہو تو پھر میں صبح ہی صبح کر لیتی ہوں ان کے اٹھنے سے پہلے، لیکن آج میں نے نہیں کیا تھا۔ پھر میں نے دلیا ہلکا سا فرائی کیا ہے، اس کے بیچ اگر آپ نے پانی ڈالنا تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ دودھ ڈال دیں، دودھ کے بیچ بھی آپ پانی ڈال سکتے ہیں۔ اس کو اچھے سے پکا کے، اور ساتھ میں جناب میں نے فروٹ ریڈی کر لیا تھا، بالکل سمپل، کچھ اتنا خاص نہیں ڈالنا۔ اور یہ چیزیں آپ کے لیے بڑی ضروری ہیں، اینٹی ایجنگ چیزیں بھی آپ لوگوں کو میں بتاتی رہتی ہوں کہ جب آپ اپنے لیے فروٹ ریڈی کریں، بیچ میں السی کے بیج ڈال دیں، بھنگ کے بیج ڈال دیں، اور بھنگ کے بیج اتنے زبردست ہیں آپ کے لیے کہ آپ کی سوچ ہوگی، یہ ڈال دیں۔ اس کے علاوہ پھول مکھانے ہیں، یہ آپ پیس کے ڈال سکتی ہیں، چیڑ ملتا ہے وہ آپ جو ہے نا انڈے کے اوپر ڈال کے کھا سکتی ہیں صبح ہی صبح۔ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا اپنے لیے ضرور جو ہے نا ریڈی کیا کریں۔ تو جناب جب ہم خود سیٹ ہوں گے نا، خود یہ ایک بات تو آپ نے سنی ہوگی کہ چڑھتے سورج کو سلام ہے، چڑھتے سورج کو سلام ہے کہ جب آپ خود گر جاتے ہیں نا، آپ کی سکن خراب ہو جاتی ہے، آپ دیکھنے میں اچھے نہیں لگ رہے ہوتے، بے شک آپ نے دنیا کو نہیں دکھانا ہوتا۔ میں اس چیز کو پریفر کرتی ہوں زیادہ کہ عورت جو ہے نا جب باہر نکلے تو پردے کے ساتھ نکلے، لیکن گھر میں اپنے ہسبینڈ کو، اپنے بچوں کے ساتھ، آپ نے ان کے اسکول میں بھی جانا ہے، آپ ماں سے زیادہ ماسی لگ رہی ہوتی ہیں جب آپ اسکول میں کہیں اترتی ہیں، تو بچے اس چیز کو بڑا فیل کرتے ہیں۔ تو اس لیے اپنی ڈریسنگ کا خیال کریں، اپنے کھانے کا خیال کریں، اپنی پرسنالٹی کا خیال کریں کہ آپ نے کس طرح اپنے گھر کو ٹائم دے لیتی ہیں، اپنے بچوں کو ٹائم دے لیتی ہیں، تو اپنے کو بھی اتنا ہی ٹائم دیں، اپنے آپ کو بھی اتنا ہی ٹائم دیں، اپنے آپ کو مرجھانے نہ دیں۔ اپنے سر میں تیل لگائیں، اچھی سی آئلنگ کریں، اپنے سر کو ہفتے میں ایک دفعہ جو ہے نا اس طرح کے ضرور، جو میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے آئل ریڈی کر کے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیا تھا، جو میں خود کرتی ہوں میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کرتی ہوں۔ تو جناب یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہت بیسٹ ہیں جو میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں۔ اور اپنے آپ کو ٹائم دینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنے آپ کی طرف لگے رہنا ہے، کھاتے رہنا ہے، پیتے رہنا ہے اور یہ سارا کچھ کرتے۔ جیسے میں آج 2 ڈشیں تیار کر رہی تھی کہ میں نے آج دونوں جو ہے بیٹھ جانا ڈائننگ ٹیبل پہ، اور بس پھر میں نے اٹھنا نہیں ہے، بس میں نے سوچ لیا میں یہ کرنا ہے اور وہ کرنا ہے، اور کچھ بکس ہیں میں وہ پڑھوں گی، کیونکہ میں بچوں کے آنے سے پہلے ان کا کوئی لیسن ہوتا ہے تو وہ ریڈی کر لیتی ہوں۔ تو یہ نہیں کرنا، آپ نے واک بھی باقاعدہ کرنی ہے، آپ نے ایکسرسائز بھی کرنی ہے، اپنی باڈی کو بھی آپ نے فٹ رکھنا ہے، اپنے فگر کو بھی آپ نے فٹ رکھنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ نے کھاتے جانا ہے اور بس پھر باقی پیچھے سوچنا ہی نہیں کہ میری باڈی کس طرف جا رہی ہے۔ آپ نے اپنی باڈی کو بھی فٹ رکھنا ہے، اپنی ڈائٹ کا بھی پراپر خیال رکھنا ہے۔ دودھ آپ نے ضرور لینا ہے، جو حالانکہ ہم تو اس طرح کی سٹی میں رہتے ہیں کہ یہاں دودھ کی بڑی جو اتنا شارٹیج ہوتی ہے، لیکن اب اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں خالص دودھ مل رہا ہے، اور میں دودھ کا جو ہے نا خود بھی لیتی ہوں اور بچوں کو بھی ضرور دیتی ہوں۔ اور چینی سے زیادہ اوائڈ کریں، چینی آپ جو ہے نا وہ یوز نہ کریں، اور ہفتے میں ایک دفعہ باہر ضرور جائیں، کیونکہ زندگی جو ہے نا وہ ختم ہو رہی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ صرف کل ہوگا تو یہ کر لیں گے، آنے والے وقت میں یہ کر لیں گے، چلے یہ چھوڑیں، ہفتہ اگلے ہفتے کر لیں گے، ہفتہ گزرا اگلے مہینے کر لیں گے، اگلے سال کر لیں گے، فلاں بیٹا یہ کر لے گا تو وہ کر لیں گے۔ اس طرح نہ کریں، ہر دن جو ہے نا اس کو مزے سے جئیں، اس کو اچھا سا جئیں، تاکہ آپ کو بھی یہ فیلنگ آئے کہ آپ بھی ایک زندہ جان ہیں، آپ کی بھی کچھ ضروریات ہیں، اور اپنے آپ کو بھی آپ نے ٹائم دینا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں جناب میرا دلیا بن کے ہو گیا ریڈی، اور میں زیادہ تھک دلیا نہیں بناتی کہ ایک دم سے نا وہ اس کا جو دودھ ہے وہ خشک ہو جائے، تو پھر وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے بڑا تھک ہوتا ہے گلے میں تو کھاؤں نا تو گلے میں لگ رہا ہے، تو پھر مجھے بڑی الجھن ہوتی ہے۔ تو میں پھر بس اسی طرح کا جو ہے نا دلیا ریڈی کرتی ہوں، بڑا لکوڈی سا۔ یہاں پہ جناب بلیک پیپر میں نے ڈال لی ہے، اور ہو گیا میرا ناشتہ ریڈی۔ اور یہی ہے، یہ نہیں کہ میرا ڈیلی کا ناشتہ یہی ہوتا ہے، میں ڈیفرنٹ کرتی رہتی ہوں، کچھ نہ کچھ خاص کرتی رہتی ہوں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو بچے ٹکڑے چھوڑ کے جاتے ہیں وہی کھا کے گزارا کر لیتی ہوں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باقاعدہ اپنا اسپیشل سا بناتی ہوں۔ تو آج پھر میں نے سوچا کہ میں اس طرح کا ریڈی کرتی ہوں اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں۔ یہاں میں نے تھوڑا سا مکھن ڈال دیا، آپ کو پتہ ہے مکھن کتنا ضروری ہے، اس میں یہ بھی نہیں ہوتا کہ فیٹ نہیں زیادہ ہوتی نا، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے۔ سب مائیں جو ہے نا 1 چمچ کم سے کم جو ہے نا
وہ مکھن یوز کر سکتی ہوں۔ اب میں یہاں پہ ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھ کے مزے سے جو ہے نا ناشتہ بھی کروں گی، اور ساتھ میں میری ایک بکس ہے، اس کا نام بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت جلد شیئر کروں گی، وہ میں پڑھ لیتی ہوں، کیونکہ مجھے عافیہ صدیقی، بے نظیر اور اس طرح کے جو سیاسی لوگ ہیں نا، ان کی لائف میں پڑھنے کا، لائف کے متعلق پڑھنے کا بڑا شوق ہے، تو یہ میں اکثر پڑھتی رہتی ہوں، اور آپ لوگوں سے بھی انشاءاللہ شیئر کروں گی۔ آپ ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ یہ ساری چیزیں جانتے ہوں۔ اور جناب اب آپ لوگوں سے چاہتی ہوں اجازت، آپ لوگوں نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے، دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا ہے، اور دوبارہ ملیں گے نیکسٹ بلاگ میں، ٹھیک ہے؟